डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर यह ऐलान किया कि हम 5 दिन के लिए ईरान के साथ अपनी जंग को रोक रहे हैं। ईरान के तनाज़ुर में डोनाल्ड ट्रंप की डिसीजन मेकिंग की टाइमलाइन को देखें तो आपको बहुत सारे ऐसे फैसले नजर आएंगे जिनमें साबित कदमी डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से जाहिर नहीं की गई। वो कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। इसराइल और अमेरिका ने ईरान के पावर प्लांट्स और तवानाई के मंसूबों को निशाना बनाया तो खित्ते में किसी भी मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर महफूज नहीं रहेगा। दोस्तों, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूं। खबर यह है कि अब से कुछ ही देर पहले डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर यह ऐलान किया कि हम 5 दिन के लिए ईरान के साथ अपनी जंग को रोक रहे हैं। दोस्तों, इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से एक अल्टीमेटम जारी किया गया था कि अगर तुमने आबना हॉर्मुज़ को ना खोला तो फिर हम तुम्हारे पावर इंफ्रास्ट्रक्चर को टारगेट करेंगे। अभी 48 घंटे पूरे नहीं हुए और डोनाल्ड ट्रंप ने एक बहुत बड़ा यू टर्न ले लिया। दोस्तों, अगर आप पिछले 28 दिनों की ईरान के तनाज़ुर में डोनाल्ड ट्रंप की डिसीजन मेकिंग की टाइमलाइन को देखें तो आपको बहुत सारे ऐसे फैसले नजर आएंगे जिनमें साबित कदमी डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से जाहिर नहीं की गई। वो कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से उनकी अपनी काबीना रिपब्लिकन्स में तशवीश पाई जाती है कि डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के ऊपर हमला किया, वो क्या हासिल करना चाहते थे और अब इस हमले के बाद जो उन्हें कामयाबी हासिल नहीं हुई तो किस तरह से सेफ एग्जिट जो है वो हासिल कर पाएंगे, या फिर एक ट्रैप है जिसमें डोनाल्ड ट्रंप हर गुजरते दिन के साथ फंसते चले जा रहे हैं और उन्हें बचने का अब कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा। दोस्तों, आबना हॉर्मुज़ खुलवाने के हवाले से उन्होंने अल्टीमेटम जारी किया था। अब उस अल्टीमेटम को भी इन्हें वापस लेना पड़ा। उन्होंने कहा था जी कि 48 घंटों में अगर आपने इसे ना खोला तो फिर आप तैयार रहें, पावर प्लांट्स को टारगेट किया जाएगा, तवानाई के बुनियादी ढांचे को हम तहस नहस कर देंगे। और जवाब में फिर ईरान भी खामोश नहीं बैठा। उन्होंने भी कहा कि ठीक है जनाब, आप तैयारी करें और हमारी तो तैयारी पहले दिन से है। तुम एक हमला करोगे, आंख के बदले आंख का ऐलान किया गया था। और अगर पावर सेक्टर को टारगेट किया जाएगा तो फिर मिडिल ईस्ट हमारे से दूर नहीं है। अगर तुमने ईरान के अंदर घुसकर हमें अंधेरों में धकेलने की कोशिश की तो याद रखना कि पूरा मिडिल ईस्ट जो है हम उनके पानी के ज़ख़ीरों को टारगेट करेंगे, उनकी बिजली घरों को टारगेट किया जाएगा और फिर तुम्हारी ये जो इन्वेस्टमेंट जिसे हमने पहले ही तबाह कर दिया, फिर तुम्हारा ये इत्तेहाद भी नहीं रहेगा। दोस्तों, ईरानी पासाने इनकलाब ने धमकी के जवाब में कहा था कि इसराइल और अमेरिका ने ईरान के पावर प्लांट्स और तवानाई के मंसूबों को निशाना बनाया तो खित्ते में किसी भी मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर महफूज नहीं रहेगा। और इसके साथ ही ईरान ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी, अपने मिसाइल सीधे कर लिए। ड्रोन्स आपने बहुत सारे जो मिडिल ईस्ट के ममालिक हैं उन पर हमले भी देखे और जिनको बार बार इंटरसेप्ट किया जा रहा है। अगर आप मिडिल ईस्ट में ईरान के इन हमलों के हवाले से खबरें देखें तो यूएई, कुवैत, सऊदी अरब के बेसिस को टारगेट किया गया और ये खबरें मुसलसल रिपोर्ट हो रही हैं। और फिर से एक बात याद रखिएगा कि जब से इन्होंने 48 आवर्स का अल्टीमेटम दिया, ईरान ने वो हथियार इस्तेमाल किए जो इससे पहले ईरान की तरफ से इस्तेमाल नहीं किए गए। सरप्राइज फैक्टर था। मिसाल के तौर पर क्लस्टर बॉम्ब्स का ऐसा इस्तेमाल हुआ इन 48 आवर्स में कि नेतन्याहू की चीखें निकल गई। उसको जाकर डोनाल्ड ट्रंप को कहना पड़ा कि यार इस जंग को रुकवाओ ताकि हमें संभलने का मौका मिले। अगर आपको याद हो तो उसने एक पब्लिक अपीयरेंस दी थी जिसमें उसने कहा था कि आज की शाम इसराइल के लिए बहुत ही मुश्किल शाम है और 180 के करीब हमारे ज़ख्मी हैं। और अब बताया जा रहा है कि शायद ये नंबर्स ऊपर भी जाएंगे, जिनमें जो हलाकतें हैं वो नंबर्स बढ़ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। और फिर नेतन्याहू ने यह भी कहा था कि मौजज़ा हो गया, इतना बड़ा हमला था, इसके बावजूद लोगों की हलाकतें नहीं हुई। नेतन्याहू को अब ये एहसास हो गया कि ऐसे बॉम्ब जिसको रोकने की टेक्नोलॉजी अगर अमेरिका के पास नहीं है तो हम तो वैसे ही उनकी टेक्नोलॉजी के ऊपर डिपेंड करते हैं, तो हमारे पास ये टेक्नोलॉजी कहाँ से आएगी। तो लिहाजा इस जंग को किसी तरह रुकवाया जाए, संभलेंगे और दोबारा से फिर हम हमला करेंगे और अपने इत्तेहादियों को हमने अपने साथ मिलाना। अभी इत्तेहादी तो जिनके कोई रहे नहीं है। आपने हॉर्मुज़ के ऊपर एक मुकम्मल जंग जो एक परमानेंट फीचर ये बनाना चाहते थे, महाज बनाकर यहाँ पे पूरी दुनिया को झोंकना चाहते थे, इस जंग के अंदर इनकार हो गया। तो अब ये अपने ऑप्शंस के ऊपर गौर कर रहे हैं। उनको 5 दिन चाहिए टेबल पर बैठकर सोचने के लिए कि हम ईरान के ऊपर किस तरह हमला कर सकते हैं। हमारे अहदाफ तो हासिल नहीं हुए, हम उनके ऊपर बैलिस्टिक मिसाइल से हमले कर भी रहे हैं, वो हमारे ऊपर कर रहे हैं, लेकिन ईरान मुकम्मल तौर पे तबाह नहीं हो सका। उनकी क़यादत आज भी हमारे ऊपर हमला कर रही है और उसने एक सुपर पावर की तरह डट के हमारा मुकाबला किया है। तो नेतन्याहू को ये 5 दिन चाहिए थे, डोनाल्ड ट्रंप को पहले ही सेफ एग्जिट चाहिए। तो इस तनाजुर में ये तमाम फैसले किए जा रहे हैं। दोस्तों, सदर ट्रंप ने 48 घंटे पूरे होने पर हस्बे मामूल, हस्बे रवायत यू टर्न लिया, जो कि डोनाल्ड ट्रंप की एक पुरानी आदत है। पहले वो डराता है, धमकाता है, लेकिन अगर मुकाबला उसका
ایک اور سپر پاور، اسلامک سپر پاور ایران جیسی قوت کے ساتھ ہوگا تو پھر آپ کو یہ فیصلے جو ہیں وہ لینے ہی پڑتے ہیں۔ اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے اوپر لکھا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان اچھی اور نتیجہ خیز بات چیت ہوئی ہے، جس کے بعد میں نے محکمہ جنگ کو ہدایت کی ہے کہ وہ کسی بھی شخص کے خلاف کارروائی کو روک دے۔ اچھا، جب انہوں نے لکھا نا کہ محکمہ جنگ کو میں نے یہ کہہ دیا تو میرے ذہن میں ایک دم سے پاکستان کا جو محکمہ جنگ ہے نا، اس کا خیال آ گیا کہ ان کا پیٹ ہیگسیت جو ہے اوبویسلی وہ وزیر دفاع ہے اور سیکرٹری دفاع، تو پاکستان کا خواجہ آصف۔ تو کیا پاکستان کے خواجہ آصف کی یہ جرت ہو سکتی ہے کہ وہ بھارت کے ساتھ جنگ کو رکوا دے، یا پھر جنگ جو ہے اس کو آغاز کر دیا جائے، یا طالبان کے خلاف جو ہم وہاں پہ اٹیک کر رہے ہیں ان کو رکوایا جائے، یا پھر ہمارے ملک کا جو وزیر اعظم ہے وہ کہے خواجہ آصف کو کہ جنگ کو فوری طور پہ روک دو؟ چونکہ ڈیموکریسیز کے اندر تو سر یہی ہوتا ہے۔ اب وہ ڈیموکریسی کیسی ہے، اس کی شکل کیا ہے امریکہ کے اندر، یہ الگ سوال ہے، لیکن پاکستان کی ڈیموکریسی میں یہ فیصلہ کرنے کا اختیار نہ شہباز شریف کے پاس ہے اور نہ ہی شہباز شریف کی کابینہ میں بیٹھے ہوئے خواجہ آصف کے پاس اختیار ہے کہ وہ کسی جنگ کو روک سکے یا پھر کسی جنگ کا باقاعدہ آغاز کیا جا سکے۔ پیٹ ہیگسیت ورسز خواجہ آصف۔ دوستو، ایرانی پاور پلانٹس اور توانائی کے بنیادی ڈھانچے کو 5 دن کی مدت کے لیے کچھ نہیں کہا جائے گا، یہ الفاظ ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ کے مطابق حملوں کو روکنے یا جاری رکھنے کا انحصار ملاقاتوں اور بات چیت کی کامیابی سے مشروط ہے۔ دوستو، لگ ایسا رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ایک سیف پیسج چاہتے ہیں، محفوظ راستہ کہ ان کی عزت بھی رہ جائے، سیف فیس سیونگ ان کو ملے اپنی عوام کے سامنے، اپنی کابینہ کے سامنے، عوام کے ساتھ ساتھ، کیونکہ آنے والا الیکشن جڑا ہوا ہے تو وہ چاہیں گے کہ انہیں کسی طرح سے ایک سیف پیسج ملے اور وہ اپنی عوام کو کسی طرح سے قائل کرنے میں کامیاب ہو جائے کہ دیکھو ہمارے جو اہداف تھے ہم نے ان کو حاصل کیا اور ہم ایران سے کامیابی کے ساتھ جو ہے واپس لوٹ رہے ہیں۔ اب یہ جو الٹیمیٹم اور جو پیغامات جاری کیے جا رہے ہیں، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ 5 دن کے اندر ان کی تیاری کیا ہوگی اور کس طرح سے یہ کوئی سلوشن نکالنے میں، یعنی جو سیف ایگزٹ حاصل کر پاتے ہیں۔ اپنے کابینہ کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر اس بات کا تعین کیا جائے گا۔ ایڈوائزرز ان کو پہلے دن سے بتا رہے تھے کہ اپنی جیت کا اعلان کرو اور نکل آؤ، جتنا تم اس کو ڈیلے کرو گے، چونکہ تمہارے ٹارگٹس کیا ہیں یہ تمہیں خود معلوم نہیں ہے۔ فیصلہ کیسے کرنا ہے، تمہارے اتحادی تمہارے ساتھ نہیں کھڑے۔ اگر پوری دنیا تمہارے ساتھ اگر کھڑی ہو جاتی تو شاید تم اس حملے کو کنٹینیو کرتے، لیکن تم جتنا ایران کے اوپر دباؤ بڑھاؤ گے، حملے کرو گے، اس سے ڈبل تمہیں جواب دیا جائے گا۔ تو اس حوالے سے میں آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ یہ بھی دے دوں، کیونکہ ایران کا بھی موقف سامنے آ گیا اور ایران کی وزارت خارجہ نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ان بیانات کی تردید کی جو حالیہ دنوں میں دونوں ممالک کے درمیان نتیجہ خیز بات چیت سے متعلق ہے، جو انہوں نے کہا کہ جی ہم ملاقات بھی ہماری ہوئی ہے کچھ لوگوں کی اور بات چیت ہماری چل رہی ہے، تو اس کا ایک بہت ہی زبردست قسم کا نتیجہ جلدی نکلے گا۔ اب صابرین نیوز ایجنسی ہے جی، اس حوالے سے انہوں نے ایک بیان رپورٹ کیا ہے کہ ایران اپنے جنگی مقاصد کو حاصل کرنے سے پہلے کسی بھی قسم کے مذاکرات کو مسرت کرتے ہوئے اپنا موقف برقرار رکھتا ہے۔ ٹرمپ کا بیان اپنی سابقہ دھمکیوں سے پیچھے ہٹنا ہے، لیکن اسلامی جمہوریہ ایران اپنے اعلان کردہ موقع پر قائم ہے۔ آبنائے ہرمز پر اس کی پوزیشن میں کوئی تبدیلی نہیں آئی اور ایران پر حملہ کرنے والے جارحین کے لیے راستہ بند رہے گا۔ ایرانی پارلیمنٹ میں قومی سلامتی اور خارجہ پالیسی کمیٹی کے ترجمان ہیں جی ابراہیم رضائی، انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ جنگ جاری ہے، شیطان کی ایک اور شکست، ٹرمپ اور امریکہ ایک بار پھر ناکام ہو گئے۔ دیکھیں یہ آبنائے ہرمز، یہ جو 5 سوالات ہیں اس کے ساتھ جڑے ہوئے بہت ہی امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو بات آپ کی کس کے ساتھ ہوئی، انڈیپینڈنٹ ذرائع سے کوئی کنفرمیشن نہیں ہو سکی، یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے خود ہی سے اعلان کر دیا، نمبر 1۔ نمبر 2 دوستو، اس کے اندر جو آپ نے ہرمز کو کھولنے کے حوالے سے کیا چیزیں طے پائی، اس کے اوپر بھی آپ کو کلیئرٹی نہیں ملے گی۔ تیسری چیز اس کے اندر یہ ہے کہ آپ نے ایران کے اوپر حملہ اگر کیا تو اس کا جواب آپ کو ملے گا، تو کیا آپ مڈل ایسٹ کو دوبارہ ایک نئی جنگ کے اندر جھونکنے کے لیے تیار رہے، اور مڈل ایسٹ کا اس حوالے سے کیا ری ایکشن ہے، یہ ایک اور سوال اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ تو ان تمام سوالوں کا جواب ڈونلڈ ٹرمپ کی اس ٹویٹ کے اندر آپ کو نہیں ملے گا۔ اس سے پہلے ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے آبنائے ہرمز کی بندش کا ذمہ دار امریکہ اور اسرائیل کو ٹھہراتے ہوئے کہا تھا کہ آج صاف صاف کہہ رہا ہوں کہ وہ آبنائے ہرمز کے معاملے پر دھمکیوں سے ہرگز خوفزدہ نہیں ہوں گے اور نہ ہی کوئی انشورنس کمپنی اور نہ ہی ایران مزید دھمکیوں کی زد میں آئے گا۔ دوسری جانب عباس اراغچی کا سلامتی کونسل کو 15 نکاتی خط، اور انہوں نے یہ بھی لکھا اپنے اس خط کے اندر کہ سلامتی کونسل اسرائیل کو بین الاقوامی جوہری نگرانی قبول کرنے پر مجبور کرے۔ خط میں اسرائیل کی جارحانہ جنگوں کی تاریخ اور خطے میں جوہری تنصیبات پر حملوں کا انہوں نے حوالہ بھی دیا اور لکھا کہ اسرائیل جوہری ہتھیار ترک کرے، اسرائیل جوہری عدم پھیلاؤ کے معاہدے میں شامل ہو، سلامتی کونسل اسرائیل سے جوہری ہتھیاروں کی ملکیت ترک کرنے کا مطالبہ کرے۔ ایرانی وزیر خارجہ
کا روسی اور ترک ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا ہے، اور آج جس میں خطے کی موجودہ صورتحال اور کشیدگی کم کرنے پر تبادلہ خیال کیا گیا، اور ممکنہ طور پر الٹیمیٹم کے حوالے سے امریکہ نے جو رابطے کیے ان کے حوالے سے دوست ممالک کو اعتماد میں بھی لیا گیا ہوگا۔ لیکن یہ جو معاملہ ہے نا کہ پوری دنیا میں آپ کہتے ہیں کہ جی ان کی نگرانی کریں، اور ہمیں شک ہے کہ ہمارے اوپر حملہ کر دے گا، لیکن اپنے ہتھیاروں کی نگرانی کے لیے یہ تیار نہیں ہے۔ تو یہ جو ڈیول فیس ہے، اس کو اب اراغچی جو ہیں وہ دنیا کے سامنے بے نقاب کر رہے ہیں۔ دوستو اس موقع پر روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کا یہ کہنا تھا کہ مشرق وسطیٰ میں زبردستی معاہدے مسلط نہیں کیے جا سکتے۔ اپنے ایک بیان میں سرگئی لاروف نے ایران پر امریکی حملوں پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ دنیا طاقت کے قانون کی طرف واپس جا رہی ہے، کمزور ممالک کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مشرق وسطیٰ میں زبردستی معاہدے مسلط نہیں کیے جا سکتے، امریکہ صرف اپنے مفادات کو ترجیح دیتا ہے۔ روسی وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ امریکہ تیل کے لیے وینزویلا اور ایران میں دلچسپی رکھتا ہے، یورپ کو سستی توانائی سے محروم کیا جا رہا ہے۔ اگر آپ پوری دنیا کی اس جنگ کو اگر اٹھا کر دیکھیں تو اس سارا کھیل تیل کا ہے۔ یہ صدام حسین کو پھانسی دینے کا معاملہ نہیں تھا، یہ جنگ جو تھی آپ نے ایران کے اوپر مسلط کی، یہاں پر تیل حاصل کرنا یہ آپ کا خواب ہے۔ اور اگر آج آپ اپنا ہرمز کی پوری سیاست کو اٹھا کر دیکھ لیں تو کیا ہے، ایک آبی گزرگاہ جس کو بند کر دیا تو پوری دنیا کی معیشت ہل گئی، اور امریکہ اس بات کو سمجھتا ہے، ہر سپر پاور اس بات کو سمجھتی ہے۔ امریکہ نے اپنا کھیل شروع کیا تو ادھر سے روس نے اپنا کھیل شروع کر دیا، چائنا بھی میدان میں کود پڑا، اور پھر تیل کی بنیاد کے اوپر کسی کو اجازت ملتی ہے، سینکشنز ہٹا دی جاتی ہیں، کسی کو کہا جاتا ہے کہ جاؤ جا کر تیل خریدو اور یورپ کو سپلائی کرو۔ روس دھمکی دیتا ہے کہ اگر تم نے ایران کے اوپر جنگ مسلط رکھی اور یوکرین کے معاملے کو وہ ایکسپلائٹ کرتا ہے کہ میں تمہاری جو گیس کی پائپ لائنز ہیں ان کو اڑا دوں گا۔ تو پوری دنیا میں اس وقت توانائی کا کھیل ہے، تیل کا کھیل ہے، اور اس تیل کے کھیل کے اوپر جو ہے وہ سیاست ہو رہی ہے۔ لیکن اسلامی دنیا کی اگر کوئی سپر پاور اس وقت ہمیں نظر آتی ہے جس نے سپر پاور کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا اور 5 دن کی جنگ بندی کا جو اعلان کیا ہے، سر اصل میں یہ مہلت نہیں تو اور کیا ہے، یہ گھٹنے ٹیکنا مجبور کرنا نہیں تو اور کیا ہے کہ ایک ایسی طاقت جو صرف اپنی ایمان کی طاقت سے لڑ رہی ہے، ایک ایسا ملک جس کے پاس اس کی عوام ہے اور اس کی 47 سال کی ریاست ہے، آپ اسے صفر نہیں کر سکتے، آپ اس کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتے، آپ سپر پاور ہونے کے باوجود اس کی ٹیکنالوجی کا آپ نے مقابلہ نہیں کیا، اور آپ خبر آ رہی ہے کہ کویت کے اندر انہوں نے ایک جہاز گرا دیا ہے۔ تو اب یہ ٹوٹل ان کے کو 17 کے جہاز ہو گئے ہیں جس کو امریکہ مان نہیں رہا، اور اب تو خیر وہ ویڈیو بھی شیئر کی گئی جس میں جہاز گرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب وجوہات کیا ہیں اس کے اوپر سینٹ کام کی سٹیٹمنٹس آپ اٹھا کر دیکھ لیں کہ فرینڈلی فائر ہے، یہ ہوا وہ ہوا، اور آپ کو مختلف قسم کی سٹیٹمنٹس دیتے ہیں، لیکن انڈیپینڈنٹ انکوائری یہ ہونے نہیں دیں گے۔ لیکن چائنا اور روس جو ہے اوبیسلی ان کی اصل حقیقت دنیا کے سامنے رکھے گا، جس طرح انہوں نے F-35 کی حقیقت رکھی اور ہیٹ سگنیچرز کے ذریعے جس طرح اس طیارے کو ہٹ کیا گیا۔ دوستو ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ جو آج احساس ہوا اور 5 دن کے لیے جو انہوں نے جنگ روک دی ہے، یہ ایک بڑے گریٹر پلان کا حصہ ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے تیل کی قیمتیں ہیں اور وہ اسے کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ اگر یہ کنٹرول نہ ہوئی تو دنیا کی ہر معیشت اور خاص طور پہ امریکن اکانومی کے اوپر بھی اس کا ایک بہت برا اثر پڑے گا۔ یورپی یونین چیخ رہا ہے، دنیا کی بڑی سے بڑی معیشت بھی جو ہے اس وقت پریشان ہے کہ کس طرح سے تیل کی قیمتوں کو کنٹرول کیا جائے۔ آپ نے دیکھ لیا کہ 6 ممالک کا اتحاد بن گیا۔ یہ ایک ایسی جنگ تھی جس نے مڈل ایسٹ میں ٹریلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ کو داؤ پر لگا دیا۔ لوگ میٹنگز کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور فیصلہ یہ کر رہے ہیں کہ ہم نے اپنے سرمایہ کو مڈل ایسٹ سے نکال کر دنیا کے جو سیف علاقے ہیں وہاں پر کس طرح سے انویسٹ کرنا ہے۔ اتحاد ٹوٹ گئے، نئے اتحاد بن رہے ہیں، یہ تمام چیزیں ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے تھی، اور خاص طور پہ ایک ایسا جوا جو ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے اوپر حملہ کر کے کھیلا۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ یہ جنگ ہم جیت نہیں رہے بلکہ ہر گزرتا دن ہماری ہار کا پیغام لے کر آ رہا ہے۔ تو اب کیا کیا جائے؟ اس میں سے جو سب سے بڑی مشکل تھی وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے وہ تیل کی قیمتوں کو کنٹرول کرنا۔ اب یہ جو 6 ممالک کا اتحاد ہے ان کی طرف سے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر پریشر تھا کہ آپ اس جنگ کو ترک کریں، چونکہ تیل کی قیمتیں اگر بڑھ گئی تو دنیا کی ہر معیشت جو ہے اس کے اوپر اس کا برا اثر پڑے گا۔ اور یاد رکھیے گا جب میں یہ بات کرتا ہوں کہ تیل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، فائدہ کس کا ہو رہا ہے؟ روس کا۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ بات بتا دی گئی ہے کہ ادھر سے آپ نے ایران کے اوپر حملہ کر دیا، روسی تیل مارکیٹ میں آ گیا، وہ سینکشنز جو آپ نے روس کے اوپر لگائی تھی آج آپ کو اٹھانی پڑ گئی، وہ سینکشنز جو آپ نے پچھلے 40 برسوں سے ایران کے اوپر لگائی ہوئی ہے اب ایرانی تیل کو بھی آپ خریدنے پر مجبور ہو گئے۔ تو لہٰذا اس جنگ سے نکلیں، ایک سیف پیسج ہے، اعلان کریں اپنی جیت کا، دنیا اسے مانتی ہے نہیں مانتی لیکن کم از کم آپ گھر میں جو ہے سرخرو ہو جائیں گے، لہٰذا اس جنگ میں سے نکلا جائے۔ دوستو ادھر سے ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ کی اور اس کا پہلا نتیجہ موصول ہو گیا ہے، اور 5 دن جنگ روکنے کے اعلان کے بعد انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو بزنس آورز تھے وہ ختم بھی نہیں ہوئے تھے، 107
डॉलर के ऊपर ना फी बैरल ये तेल की कीमत सस्टेन करती है, तो 94 पर आ गई। अब जब मार्केट बंद हुई है तो 97 के ऊपर सस्टेन कर रही है। यानी एक फैसले ने डोनाल्ड ट्रंप के जो तेल की कीमतें हैं उसे उसकी जो प्राइस है उसको ड्रॉप करने में उसको मदद मिली है। दोस्तों मैं आपको ये खबर ये भी दे दूं कि अमेरिकी मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है कि ट्रंप का ऐलान ऑपरेशन एपिक फ्यूरी के खात्मे से मुतल्लिक बातचीत की पहली बाकायदा तस्दीक है और डोनाल्ड ट्रंप एक सेफ एग्जिट की तरफ बढ़ रहा है। ईरान जंग के नतीजे में मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि जनूबी कोरियाई करेंसी डॉलर के मुकाबले में 17 साल की कम तरीन सतह पर आ गई है। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक ईरान जंग के असरात पूरी दुनिया की मईशत पर नजर आ रहे हैं। मार्केट में बेयकीनी की वजह से जनूबी कोरियाई वॉन की कदर तेजी से गिरी, जिसके बाद जनूबी कोरिया में $1 1510 वॉन का हो गया। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि डॉलर के मुकाबले में जनूबी कोरियाई करेंसी 2009 के बाद कम तरीन सतह पर आ गई और इससे पहले इतना बड़ा डिफरेंस जो है वो नहीं देखा गया। मैं आपको ये खबर दूं कि दुनिया और अमरीकी अवाम को बेवकूफ़ बनाकर सदर ट्रंप और नेतन्याहू ने ईरान के खिलाफ जो जंग छेड़ी है वो उनके अब गले पड़ चुकी है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक जंग से पहले बेंजामिन नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप को मोसाद के सरबराह डेविड बर्निया ने यकीन दिलाया था कि जैसे ही इसराइल और अमेरिका हमला करेंगे और ईरान के बड़े रहनुमाओं को ख़त्म करेंगे तो ईरान के अंदर अवाम सड़कों पर निकल आएगी, एहतजाज करेगी, हंगामे फूट पड़ेंगे और मुमकिन है कि हुकूमत गिर जाए। इस मंसूबे में यह भी शामिल था कि इराक से कुर्द जंगजू ईरान में दाखिल होंगे और मगरबी इलाकों में शदीद बमबारी करके उनके लिए रास्ता बनाया जाएगा। लेकिन जंग के 3 हफ्ते गुजरने के बावजूद ऐसा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि दोनों ममालिक की इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरानी हुकूमत कमजोर तो हुई मगर अब भी मजबूती से कायम है। अवाम सिक्योरिटी फोर्सेस के खौफ से बाहर नहीं निकल रहे जो मुजाहिरीन को गोली मार सकती है। बहुत से लोग हुकूमत को पसंद नहीं करते मगर अपनी जान खतरे में नहीं डालना चाहते और CIA ने पहले ही अंदाजा लगा लिया था कि ऐसा बड़ा इनकलाब बर्पा करना शायद मुश्किल होगा, जबकि कुर्दों के इस्तेमाल के मंसूबे को खुद ट्रंप ने रोक दिया और माहिरीन ने खबरदार किया कि इससे उल्टा ईरानी अवाम मुतहद हो सकते हैं। उधर नेतन्याहू अंदरूनी तौर पर इस नाकामी पर नाराज़ दिखाई देते हैं। मोसाद की साबिक क़यादत भी पहले से कोई नतीजा जो है वो हासिल नहीं कर चुकी, लिहाजा अब एक नई सोच के साथ ये टेबल पर बैठेंगे। 5 दिन इनको सोचने के लिए जो दरकार थे वो इन्होंने हासिल किए और एक तरह से ईरान को आप तोड़ने के लिए आए और अब आपके पास खुद जो है कोई रास्ता आपको इस जंग से निकलने का मिल नहीं रहा। क्योंकि देखें, आप एक सुपर पावर होते हैं ना और आप दुनिया को, हर मुल्क को तड़ी लगा रहे हैं कि मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, मेरे साथ बैठकर बात करो, तजारत करो, अगर तजारत नहीं करनी तो फिर तैयार हो जाओ, हम तुम्हारे तेल के ऊपर कब्जा करेंगे, हमें तुम्हारे सदर को उठा लीजिए जैसा वेनेजुएला को। तो दोस्तों इतनी बड़ी पोजीशन से जब आप एक अपने से बहुत छोटी ताकत से हार जाएं तो फिर आप दुनिया को क्या बताएंगे। ताकत का तवाज़ुन बदल गया है और दुनिया में सुपर पावर अमेरिका नहीं है बल्कि ईरान ने साबित किया कि किसी भी बड़ी सुपर पावर को हम घुटने टेकने पर मजबूर कर सकते हैं। देखें, ये जो तेल का खेल आपने खेला था ना, आपने हॉर्मुज़ को बंद करके, नाकाबंदी करके और यहाँ पर जो जहाज़ हैं उनको टारगेट करके ईरान ने पूरी जंग का नक्शा बदल दिया और अब डोनाल्ड ट्रंप को एहसास हो रहा है, इसलिए उन्होंने ये 5 दिन की जंग रोकने का बाकायदा तौर पर ऐलान किया। ये हमारी आज की नशिस्त थी। अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।